السلام علیکم. تین روزہ ٹرپ کے ساتھ میں موجود ہوں اس ٹائم بحرین میں، اور یہ ٹرپ ہے ہمارا سوات کا. یہ بحرین کا مشہور دریا ہے، یہ دریا آگے جا کے مدین میں، وہاں سے فضا گارڈ میں، فضا گارڈ سے شمز برج، اور وہاں سے چکبرا، اور چکبرا سے یہ اٹک کے مقام پہ دریائے کابل میں جا کے گرتا ہے، اور وہاں سے دریائے سندھ بن جاتا ہے. یہ بحرین کا جامع مسجد ہے، یہ ایک پانی جو ہے وہ یہ چشموں اور آبشاروں کا آ رہا ہے، اس کا فلو تھوڑا کم ہے، اور یہ دوسرا پانی جو ہے یہ والا دریا یہ آ رہا ہے مونڈن جھیل سے، مونڈن سے آگے جو ہے سیف اللہ سے. بہت تیز فلو ہے آج پانی کا، اور یہاں پہ یہ دو پانی آپس میں ملتے ہیں، اسی وجہ سے اس کو بحرین کہا جاتا ہے. یہ جامع مسجد ہے بحرین کی، یہ ٹورسٹ کے لیے بنائے گئے ہیں اسپاٹ. بحرین جو ہے ایک بڑی ٹورسٹ اٹریکشن ہے سوات ویلی کی. سب ہوٹل ہیں، بڑی انڈسٹری ہے ہوٹلس کی یہاں پہ. یہ گاڑیاں آگے گاؤں ہیں ادھر جا رہی ہیں. یہ فیملی جو کھڑی ہے پیچھے، یہ میرے ساتھ ٹریول کر رہی ہے. وہ سامنے بحرین کا مشہور ہینگنگ بریج ہے، اور یہ مدین سے راستہ ہے جو جا رہا ہے کلام کی طرف. یہ بوائز ہیں جو ہمارے ساتھ دوسری گاڑی میں ٹریول کر رہے ہیں، دو کوسٹرز ہیں، ایک فیملی کی اور ایک بوائز کی. وہ خوبصورت ٹورسٹ اٹریکشن ہے. ابھی ہم جا رہے ہیں کلام کی طرف، کلام سے انشاءاللہ ہم مونڈن جھیل جائیں گے. یہ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں دریا کے بالکل کنارے پہ بکٹس بنائے گئے ہیں، ہیوی کنکریٹ یہاں پہ یوز ہوتا ہے تاکہ دریا کی وجہ سے ہوٹلس کو یا مسجد کو نقصان نہ پہنچے. بہت خوبصورت ٹورسٹ اٹریکشن ہے. بحرین کا موسم آج زبردست ہے، دیکھیں بادل نیچے اترے ہوئے، اور اس والے پہاڑ پہ دھوپ بھی ہے. یہ فیملیز جو ہیں یہ جو میرے ساتھ ٹریول کر رہی ہیں، کچھ پہاڑ سنگلاک ہیں، چٹانیں ہیں، اور کچھ سبزہ ہے. یہ والا ہینگنگ بریج ہے بحرین کا.